الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا صدق الله العظيم 19واں پارہ خالق کائنات نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ سے ملنے کی توقع نہیں رکھتے وہ اپنے تکبر کی وجہ سے اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں وہ کہتے ہیں یا تو فرشتہ آسمان سے نازل ہو اور آ کر ہمیں سمجھائے یا اللہ تعالیٰ بذات خود ہماری رہنمائی فرمائے ابھی تو انہیں فرشتے دیکھنے کی چاہت ہے اگلی آیت میں ہے کہ جس دن ان کو فرشتے نظر آ گئے اس دن ان مجرموں کے لیے کوئی خوشی کا موقع نہیں ہوگا یعنی فرشتے انہیں اس وقت دکھائی دیں گے جب وہ انہیں جہنم میں ڈالنے کے لیے آئیں آگے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن عذاب کو دیکھ کر کافر اپنی انگلیوں کو کاٹتے ہوئے انتہائی حسرت اور ندامت سے کہے گا اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کہ میں فلاں کو دوست نہ بناتا بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا دوست بناتا واقعہ اصل میں یہ ہے کہ عقبہ بن ابی معیط نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت دینے پر اسلام قبول کر لیا اس کے دوست عبی بن خلف کو پتا چلا تو اس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو چھوڑ دے اس نے ایسا ہی کیا پھر یہ دونوں غزوہ بدر میں مارے گئے عقبہ جب آخرت کا عذاب دیکھے گا تو اس وقت اسے یہ حسرت ہوگی کہ کاش میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والے راستے کو اپنا لیتا اور اپنے دوست کی بات کو نہ مانتا اس کے اوپر اس کو شرمندگی اور ندامت ہوگی لیکن اس وقت پھر کیا فائدہ آگے فرمایا وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قوم کی شکایت کریں گے کہ میرے پروردگار میری قوم نے قرآن کریم کو چھوڑ دیا تھا یہاں قوم سے مراد تو کافر قوم ہے لیکن مسلمانوں کو بھی اس بات کو ملحوظ رکھنا چاہیے کہ قرآن کریم کو پڑھیں سمجھیں عمل کریں اور آگے پہنچائیں ہماری کوتاہی کی وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری بھی شکایت ہو جائے آگے فرمایا الم تر الى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا اللہ رب العزت اپنی قدرت کو یہاں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سائے کو کیسے پھیلا دیتا ہے اگر اللہ چاہتا تو سائے کو ایک ہی جگہ ٹھہرا کر رکھتا پھر اللہ تعالیٰ نے سورج کو اس پر دلیل بنا دیا ہے جب سورج نکلتا ہے تو سایہ مغرب کی طرف ہوتا ہے جب سورج زوال کے وقت اوپر آتا ہے تو سایہ سمٹ جاتا ہے جب سورج مغرب کی طرف جاتا ہے تو سایہ مشرق کی طرف جاتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ہم آہستہ آہستہ اس سائے کو اپنی طرف سمیٹتے ہیں جب شام ہوتی ہے تو سایہ ختم ہو جاتا ہے آگے فرمایا قل ما اسالکم علیہ من اجر الا من شاء ان يتخذ الى ربه سبیلا اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے میں تمہیں دین کی بات بتاتا ہوں لیکن اس پر میں تم سے اجر نہیں مانگتا اجرت نہیں مانگتا اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اجرت علی تعلیم الدین یہ جائز ہے یا نہیں ہے اگر کوئی دین کا کام ہی اجرت لینے کے لیے کرتا ہے تو یہ پھر جائز نہیں ہے اگر اجرت لینے کے لیے دین کا کام نہیں کرتا بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرتا ہے ضرورت کے تحت اسے اجرت بھی ملتی ہے تو پھر یہ جائز ہے باقی اس آیت میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں تم سے اجر نہیں مانگتا یہ کفار کو خطاب ہے مومنین کو نہیں ایمان والے اور خصوصاً ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنا مال خرچ فرماتے تھے آگے اللہ رب العزت نے فرمایا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا یہاں سے کچھ آیات تک عباد الرحمن کی 12 صفات بیان کی گئی ہیں کہ عباد الرحمن کون ہوتے ہیں
اور امت مسلمہ کو اس سے سبق ملتا ہے، عباد الرحمن بنے اور ان اوصاف کو اپنانے کی کوشش کریں۔ ان کے اوصاف اب کون سے ہیں؟ زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں، جب جاہل ان سے بات کریں تو ان کو سلام کہہ دیتے ہیں، رات سجدے اور قیام کی حالت میں گزارتے ہیں یعنی تہجد کا اہتمام کرتے ہیں، جہنم کے عذاب سے بچنے کی دعا کرتے ہیں، میانہ روی کرتے ہیں، نہ فضول خرچی کرتے ہیں نہ ہی بخل سے کام لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، نہ حق کسی کو قتل نہیں کرتے، زنا نہیں کرتے، جھوٹی گواہی نہیں دیتے، گناہ کی جگہ سے گزر جاتے ہیں، وہاں کھڑے نہیں ہوتے، قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھتے ہیں اور اس پر عمل بھی کرتے ہیں، دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہمارے اہل و عیال کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنا دے اور ہمیں متقین کا امام بنا۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا، اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا ویلقون فیہا تحیت وسلاما۔ عباد الرحمن کے اوصاف کے بعد ان کے لیے نتیجہ بیان فرمایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت کے بالا خانے دیں گے اور وہاں ان کا استقبال دعاؤں اور سلام کے ساتھ کیا جائے گا، اور وہ عباد الرحمن ان میں ہمیشہ رہیں گے اور وہ رہنے کی بہترین جگہ ہے۔ آگے سورۃ الشعراء کا آغاز ہوتا ہے، اس سورۃ کے آخر میں شعراء کا ذکر ہے، اس لیے سورۃ کا نام بھی الشعراء رکھا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کی فکر تھی کہ لوگ کلمہ پڑھیں، دین پر آئیں اور جنت میں جائیں، تو اس کے بارے میں فرمایا، لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کڑھن اور محنت کے اوپر، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے بہت زیادہ محنت، لوگوں کی باتیں برداشت کرنا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ بات سمجھائی کہ اگر یہ لوگ آپ کی بات نہ مانیں تو کیا آپ کڑ کڑ کر اپنے آپ کو ختم کر لیں گے؟ سابقہ امتوں نے اپنے اپنے نبی سے منہ مانگے، فرمائشی معجزات طلب کیے تھے، ان کی فرمائش پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ معجزات ان کو دکھائے گئے، لیکن انہوں نے پھر بھی نہ مانا۔ اور اللہ تعالیٰ کا دستور یہ ہے کہ جب کوئی قوم منہ مانگی فرمائش پوری ہونے کے باوجود بھی ایمان نہ لائے تو اسے نشان عبرت بنا دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کو کہہ رہے ہیں کہ میرے محبوب، آپ ایسا نہ کریں، کڑن میں نہ رہیں، بلکہ آپ اپنی بات ان کے سامنے رکھتے رہیں۔ آگے فرمایا، وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ فرعون کی قوم کے پاس جا کر انہیں دعوت دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ اللہ، میں ڈر محسوس کرتا ہوں وہ کہیں مجھے جھٹلا نہ دے اور مجھ سے ایک ایسا کام، یعنی وہ جو قبطی کا قتل ہوا تھا جس کو یہ لوگ گناہ سمجھیں، لہذا آپ میرے ساتھ میرے بھائی ہارون کو بھی نبوت دے دیں تاکہ کوئی میری تائید کرنے والا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول فرمایا اور حضرت ہارون علیہ السلام کو نبوت عطا کر کے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھیج دیا۔ آگے کئی آیات تک حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تفصیلی واقعہ بیان کیا گیا۔ آگے خال کے کائنات نے فرمایا، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی اور یہ کہا کہ کس کی پوجا کرتے ہو، تو انہوں نے کہا ہم بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، جب تم ان کو پکارتے ہو تو کیا یہ بت تمہاری باتیں سن سکتے ہیں؟ کیا یہ تمہیں نفع یا نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ جب ان سے کوئی بات کا جواب نہ بن پڑا تو انہوں نے کہا، ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے تو ہم بھی ایسا ہی کریں گے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، یہ سب ہمارے دشمن ہیں سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے۔ دشمن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی وجہ سے بندے جہنم میں جائیں گے۔ آگے فرمایا، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ۔ نزول وحی کے مقام کو یہاں بیان کیا جا رہا ہے، حضرت جبرائیل امین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پر وحی لاتے تھے۔ اور نبی اور امتی میں فرق ہے، جب امتی سو جائے تو اس کا دل اور آنکھ سو جاتے ہیں، جب پیغمبر سو جائے تو نبی کی آنکھ سوتی ہے اور دل جاگتا ہے، جیسا کہ بخاری شریف کے اندر موجود ہے، وہی دل مبارک پر آتی ہے۔ اس لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوں اور جبرائیل امین بھی آئیں تب بھی وہی ہے، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سو جائے اور خواب دیکھیں تب بھی وہی ہے۔ آگے فرمایا، وَالشُعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ
مشرکین کہتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ نعوذ باللہ یہ تو شاعر ہیں اور قرآن قریب یہ شاعری کی کتاب ہے. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے شعراء کی مذمت بیان فرمائی کہ شعراء کے پیچھے گمراہ لوگ چلتے ہیں اور اکثر شاعر ہر قسم کی خیالی وادی میں بھٹکتے رہتے ہیں اور ایسی بات کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں. یعنی شاعری ایک تخیلاتی چیز ہے جس کا بسا اوقات حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. البتہ اہل ایمان اور عمل صالح والے وہ شعراء جو اشعار میں خلاف شرع بات نہ کریں بلکہ دین و مذہب کی بات کریں اس سے مستثنا ہے. جیسے شاعر رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ. آگے سورۃ النمل کا آغاز ہوتا ہے. سورۃ النمل کی آیت نمبر 18 میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعہ کا ذکر ہے اور اس میں چیونٹی کا ذکر ہے, اسی لیے اس کے نام کے اوپر اس سورت کا نام رکھا گیا. اس سورہ مبارکہ میں بھی اسلام کے بنیادی عقائد توحید و رسالت اور قیامت کو بیان کیا گیا ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت اور دولت کا ذکر ہے. ملکہ بلقیس کا قصہ بھی ذکر کیا گیا ہے. اللہ رب العزت نے یہاں سابقہ جو امتیں ان کے واقعات کو بھی بیان کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بھی یہاں پر آیا. اذ قال موسیٰ لأہلہ انی آنست نارا. ہم موسیٰ علیہ السلام جب مدین سے واپس تشریف لا رہے تھے آپ کے گھر والے بھی ساتھ تھے, اہلیہ ساتھ تھی, سردی تھی, اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آگ کی ضرورت محسوس ہوئی. قریب میں آگ نہیں تھی, دور کوہ طور پر انہیں آگ جلتی ہوئی محسوس ہوئی جو حقیقت میں نور تھا. تو وہاں گئے تاکہ آگ لے آؤں یا راستہ معلوم کروں. وہاں پہنچ کر آپ نے یہ آواز سنی کہ موسیٰ میں اللہ ہوں, غالب ہوں, حکمت والا ہوں. اسی مقام پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو نبوت بھی عطا فرمائی, معجزات اور نشانیاں بھی عطا فرمائی اور فرعون اور اس کی قوم کی طرف جانے کا حکم بھی دیا. آگے فرمایا وارث سلیمان و داوود. یہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کو والد محترم حضرت داوود علیہ السلام کی طرف سے وراثت ملنے کا بیان ہے. اس وراثت سے مراد وراثت مالی نہیں بلکہ وراثت علمی ہے. یعنی نبوت اور سلطنت میں وہ اپنے والد محترم کے وارث اور جانشین بنے. اس کی دلیل یہ ہے حضرت داوود علیہ السلام کا ایک بیٹا تو نہیں تھا بلکہ 19 بیٹے تھے, لیکن وارث صرف ایک بیٹا یعنی حضرت سلیمان بنا. تو اگر یہ وراثت مالی ہوتی تو ایک بیٹے کو نہیں بلکہ تمام بیٹوں کو مساوات کے ساتھ ملتی, کیونکہ مساوات کے بغیر تقسیم پیغمبر کی شان کے لائق نہیں ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ فرمایا کہ ہم نبیوں کا گروہ ہیں, ہمارے مال میں کوئی وارث نہیں ہوتا, جو مال نبی چھوڑ کر جائے وہ امت کے لیے صدقہ بن جاتا ہے. آگے اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا قال یا ایہا الناس علمنا منطق الطیر. اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو سلطنت میں جہاں بہت ساری چیزیں عطا فرمائی وہاں پرندوں اور جانوروں کی بولیوں کا علم بھی عطا فرمایا. پرندوں کا یہاں پر ذکر ہے اور اگلی آیت میں اللہ رب العزت نے چیونٹی کا ذکر فرمایا وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَالطَّيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. یہاں سے یہ بتانا مقصود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بادشاہ سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمائی تھی وہ صرف انسانوں پر نہیں تھی بلکہ جنات, جانوروں, پرندوں پر بھی تھی. اسی وجہ سے جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر جاتا تو اس میں تعداد کثیر ہو جاتی تھی. نظم و ضبط کو برقرار رکھنے کے لیے کافی انتظام اور اہتمام کرنا پڑتا. پھر اگلی آیات میں حضرت سلیمان علیہ السلام اور آپ کے لشکر کا چیونٹیوں کی وادی سے گزرنے کا واقعہ ہے, جس میں ایک چیونٹی نے دوسری چیونٹیوں کو بلوں میں جانے کا حکم دیا تھا کہ کہیں سلیمان اور ان کا لشکر بے خبری میں تمہیں رون نہ ڈالے. آگے اللہ رب العزت نے پرندوں کی حاضری کا ذکر فرمایا اور ہدہد کے غیب ہونے کا ذکر فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر ہدہد نے میرے سامنے کوئی واضح عذر پیش نہ کیا تو میں اسے سخت سزا دوں گا یا اس کو ذبح کر دوں گا. پھر جب کچھ دیر کے بعد ہدہد حاضر ہو گیا تو اس نے ملک سبا کے متعلق بتایا کہ وہاں ایک عورت ہے جو لوگوں پر حکمرانی کر رہی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر سورج کی پوجا پاٹ کر رہے ہیں اور اس عورت کا ایک شاندار تخت بھی ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہدہد سے کہا کہ ابھی پتہ چل جاتا ہے تم سچ کہہ رہے ہو یا جھوٹ کہہ رہے ہو. تو سلیمان علیہ السلام نے اسے خط لکھ کر دیا کہ یہ خط پہنچا کر دیکھو وہ کیا جواب دیتے ہیں. اس خط کا مضمون یہ تھا شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بے حد مہربان اور نہایت رحم والا ہے, میرے مقابلہ میں سرکشی نہ کرو اور میرے پاس تابعدار بن کر چلے آؤ. اب جو ملکہ بلقیس ہے اس کے بارے میں اس کا واقعہ آ جاتا ہے. قالت یا ایہا الملأ انی القی الی کتاب
کتاب ان قریب. اب ملکہ بلقیس نے اپنے درباریوں سے کہا میرے سامنے ایک باوقار خط ڈالا گیا ہے اور یہ خط سلیمان علیہ السلام کی طرف سے آیا ہے، اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کیا گیا ہے، مجھے فیصلہ کن مشورہ دو. انہوں نے کہا ہم طاقتور ہیں، ڈٹ کر لڑنے والے لوگ ہیں، باقی آپ دیکھ لیں آپ کیا حکم دیتی ہیں. پھر آگے ذکر ہے کہ ملکہ بلقیس نے تحائف اور ہدایا بھیج کر اس نے جانچنا چاہا، لیکن سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تم میری مدد مال کے ذریعہ کرنا چاہتے ہو، واپس چلے جاؤ، اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں دیا ہے اس سے کہیں زیادہ بہتر اللہ نے تو مجھے دیا ہے، ہم ایسا لشکر لے کر آئیں گے جس کے مقابلے میں وہ طاقت نہیں رکھتے. پھر سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے اپنے وزیر عاصم بن برخیا سے یا بذات خود اس کا تخت منگوا لیا. اب اس میں کچھ تبدیلی بھی کروا دی. ملکہ بلقیس مطیع فرما بردار ہو کر آ گئیں اور کہنے لگیں اے میرے پروردگار، حقیقت یہ ہے کہ میں نے اب تک اپنی جان پر ظلم کیا تھا اور اب میں نے سلیمان علیہ السلام کے ساتھ رب تعالیٰ کی فرما برداری میں اب قبول کرتی ہوں. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پاس آ گئی اور اس نے اسلام بھی قبول کر لیا تھا. آگے خالق کائنات نے فرمایا قل الحمدللہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفا. یہاں سے اللہ رب العزت نے جو گزشتہ آیات میں سابقہ انبیاء علیہ السلام کے واقعات اور قصص کو بیان کیا تھا تو تمام انبیاء علیہ السلام کا مشترکہ اور متفقہ موقف اور مشن اللہ تعالیٰ کی توحید کو بیان کرنا تھا. اب اس سپارے کے آخر میں خطبہ کے آداب، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا، منتخب بندوں پر سلام، اس کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کی گئی کہ کیا اللہ تعالیٰ بہتر ہیں یا وہ جن کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ انہوں نے شریک بنا رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی اور قرآن مجید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.